بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں شاہد چشتی۔ آج ہم بنانے جا رہے ہیں سوجی اور بیسن کی دہی پھلکیاں ابلے ہوئے چاول کے ساتھ۔ پھلکیاں بنانے کے لیے میٹھا سوڈا، جس کو بیکنگ پاؤڈر کہتے ہیں، دھنیا، کالی مرچ پاؤڈر، آلو میش کیے ہوئے، لال مرچ، زیرا، نمک، پیاز، بیسن، سوجی اور گھی شامل۔ اب ہم چاول ابلے ہوئے بنانے کا طریقہ جو ہے بتا رہے ہیں۔ یہ ایک نیا طریقہ ہے، یہ ہم نے سب سے پہلے پانی شامل کر دیا ہے، اس کے اندر ہم نمک ایڈ کریں گے، میش کیے ہوئے آلو لینے ہیں، اور اس کے اندر ہم نے بیسن ڈالنا ہے، سوجی ڈالنی ہے، اس کے اندر ہاف ٹی اسپون باریک کالی مرچ لینی ہے، اور ہاف ٹی اسپون نمک، اور چمچ کا چوتھائی حصہ بیکنگ پاؤڈر سے کہہ لیں یا میٹھا سوڈا استعمال کریں گے۔ اب اس کے اندر پانی ڈال کر ہم اس کو مکس کریں گے۔ یہ ہم نے چھوٹی چھوٹی پکوڑیاں رکھنی ہیں، پھلکیاں رکھنی چھوٹی چھوٹی۔ اب ہم چاول جو ہے وہ ہمارا پانی پورا ہو گیا ہے، یہ اب ہم دم کے اوپر لگا رہے ہیں۔ اب یہ پھلکیاں براؤن ہو چکی ہیں، اب ہم اس کو باہر نکال رہے ہیں۔ یہ بہت ہی مزیدار بنے گی۔ چاول تیار ہیں ہمارے، اب گھی ہمارا گرم ہو گیا ہے، اس کے اندر دھنیا اور زیرا، ہلکا سا براؤن ہونے پر اس کے اندر لال مرچ، اب ہم تڑکے کے بعد جو ہے یہ پکوڑیاں اس کے اندر دہی کے اندر ایڈ۔ اب ہماری سوجی کی دہی پھلکیاں اور ابلے ہوئے چاول تیار ہیں، بہت مزیدار۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے یہ بڑے اچھے طریقے سے بنا لیے ہیں اور بڑے مزیدار ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں۔